आल इमरान आयत 82। अल्लाह ताला फरमाता है, वही है जिसने तुझ पर किताब उतारी, उसी में से मुहक्कम आयात भी हैं जो किताब की बुनियाद और जड़ हैं और किताब की माँ हैं, और कुछ दूसरी मतशाबा आयात हैं। बस वो लोग जिनके दिलों में कजी है, वो फितना चाहते हुए और इसकी तावील की खातिर उसमें से उसकी पैरवी करते हैं जो बाहम मशाबा है। हालांकि अल्लाह के सिवा और उनके सिवा जो इल्म में पुख्ता हैं, कोई उसकी तावील नहीं जानता। वो कहते हैं हम उस पर ईमान ले आए, सब हमारे रब की तरफ से है, और अक्लमंदों के सिवा कोई नसीहत नहीं पकड़ता। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को नादिल फरमाया, और कुरान मजीद लफ्ज़ ब लफ्ज़ अल्लाह ताला के मुंह की बातें हैं। कुरानी आयात को अकीदा और ईमान के एतबार से दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, यानी मुहकम आयात और मुतशाबा आयात। मुहकम के लग़वी मानी ये हैं कि यह लफ्ज़ हकम से निकला है, जो मजबूत और मुस्तहकम, वाज़े और काबिल अमल होने के मानी देता है। इस्तिलाही मानी में मुहकम उसे कहते हैं जो वाज़े और समझ में आने वाली शय हो, कोई अबहाम ना हो, उसमें किसी दूसरे मानी का एहतमाल ना हो, या उसके मानी या मफहूम की सिर्फ एक ही सूरत हो जिसकी दलालत राजे वाज़े हो। उसे ज़ाहिर और नस भी कहते हैं। मसलन सूरह फातिहा में दुआ सिखाई गई कि हमें सीधे रास्ते पर चला, और सीधा रास्ता क्या है, अगली आयत में सिरात मुस्तकीम की वजाहत खुद कुरान मजीद ने कर दी। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल्लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, यानी उन लोगों के रास्ते पर हमें चलाना जिन पर तूने इनाम फरमाया, और उन लोगों के रास्ते पर न चलाना जिन पर तेरा गज़ब नाजिल हुआ और जो गुमराह हो गए। मतशाबा के लग़वी मानी ये हैं कि ये लफ्ज़ शुबा से निकला है, जिसके मानी है मानिंद होना, हम शक्ल होना, मिलता जुलता होना। इस्तिलाही मानी में मतशाबा से मुराद वो लफ्ज़ है जिनके मानी साफ और वाज़े न हो, बल्कि कई तावीलों का उसमें एहतमाल हो, कभी एक और कभी दूसरी तावील, नीज़ वो अपने पुख्ता मानी पर दलालत करने के काबिल न हो। मसलन यदुल्लाह फौक़ अयदीहिम, अल्लाह का हाथ उनके हाथ पर है। कुरान मजीद में ये फरमाया गया है। अब ये सवाल कि अल्लाह ताला का हाथ कैसा है, किसकी तरह है, इसका जो भी तसव्वुर कर लिया जाए, किसी भी बशर के लिए या रसूल के लिए जानना या उसकी कैफियत बयान करना मुमकिन ही नहीं। अल्लाह ताला समी व बसीर भी है, तो इन बातों से शुबा पड़ सकता है कि अल्लाह ताला भी शायद इंसानों की तरह कोई हस्ती है जिसके हाथ भी हैं, आंखें भी हैं, कान भी हैं, मगर फिर यह भी फरमा दिया लैसा कमिस्ले ही शैइन, अशूरा आयत 11, यानी उसके मिसल कोई भी शय नहीं। बस अल्लाह ताला के बारे में ये सवाल कि अल्लाह ताला की हस्ती कैसी है, ये सवाल हो ही नहीं सकता, और ना ही इसका जवाब दिया जा सकता है, इसलिए कि अल्लाह ताला को किसी ने देखा ही नहीं। बस अल्लाह ताला ही इस बारे में बेहतर जानता है। लिहाजा कुरान करीम में इल्म गैब, आखिरत, कब्र, सवाल जवाब, पुल सिरात, अर्श करीम, अल्लाह ताला का आना और उसका समी व बसीर होना जैसे मज़कूर मसाइल सब मुतशाबिहात में से हैं। हम उनकी हकीकत और कुन्हा से वाकिफ़ नहीं, मगर हमारा उन पर पुख्ता ईमान है, क्योंकि अल्लाह ताला ने अपने पाक कलाम में इन बातों को बयान फरमाया है। अगला सवाल ये भी पैदा हो सकता है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सिर्फ मुहकम आयात की ही कोई बयान क्यों नहीं फरमाया, और मुतशाबिहात के नज़ूल से इंसानों को मुश्किल में क्यों डाला। इस सवाल का पहला जवाब तो ये है कि अल्लाह ताला अलीम व हकीम है, और उसका हर फेल गहरी हिकमतें अपने अंदर समोए हुए है, और मुतशाबा आयात का बयान भी अल्लाह ताला की गहरी हिकमतों के मुताबिक है।
ایک حکمت تو اللہ تعالیٰ نے اسی آیت کریمہ بیان فرما دی، چنانچہ فرمایا فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ، پس وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے وہ فتنہ چاہتے ہوئے اور اس کی تعویل کی خاطر اس میں سے اس کی پیروی کرتے ہیں جو باہم مشابہ ہے۔ قرآن مجید کے مطابق اللہ تعالیٰ کے پیغمبر کی بعثت کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ کجی رکھنے والوں کو پاک دل لوگوں سے علیحدہ کر دیا جائے۔ چنانچہ فرمایا ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب ومن كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم۔ آل عمران آیت 180۔ اللہ ایسا نہیں کہ وہ مومنوں کو اس حال پر چھوڑ دے جس پر تم ہو، یہاں تک کہ خبیث کو طیب سے نتھار کر الگ کر دے، اور اللہ کی یہ سنت نہیں کہ تم سب کو غیب پر مطلع کرے، بلکہ اللہ اپنے پیغمبروں میں سے جس کو چاہتا ہے چن لیتا ہے۔ پس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسولوں پر، اور اگر تم ایمان لے آؤ اور تقوی اختیار کرو تو تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ پھر فرمایا لِيَمِيزَ اللَّهُ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ وَيَجْعَلَ الْخَبِيثَ بَعْضَهُ عَلَى بَعْضٍ فَيَرْكُمَهُ جَمِيعًا فَيَجْعَلَهُ فِي جَهَنَّمَ أُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، تاکہ اللہ ناپاک کو پاک سے الگ کر دے اور خبیث کے ایک حصہ کو دوسرے پر ڈال دے، پھر اس سارے کو ڈھیر کی صورت میں تہ بتہ اکٹھا کر دے، پھر اسے جہنم میں جھونک دے۔ یہی لوگ ہیں جو گھاٹا پانے والے ہیں۔ الانفال آیت 38۔ بس جب اللہ تعالیٰ کے پیغمبر الہی پیغام کے ذریعہ لوگوں کو توحید کی طرف بلاتا ہے تو معدود چند پاک دل رکھنے والے طیب فطرت اس کی طرف مائل ہو کر محکمات پر یقین کرتے ہوئے ایمان کی دولت سے مالا مال ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی رضا کو پا لیتے ہیں، مگر قوم کا ایک کثیر حصہ جو خبیث فطرت لوگوں پر مشتمل ہوتا ہے محکمات کو چھوڑ کر متشابہات پر اعتراض شروع کر دیتا ہے اور ایمان سے محروم ہو کر اپنے لیے بدبختی اور جہنم کا انتخاب کر لیتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کو مول لے کر نافرمانی کا توق اپنے گلے میں ڈال لیتا ہے۔ ماہرین علوم القرآن نے متشابہات کی اور بھی حکمتیں اور فوائد بیان کی ہیں۔ متشابہات کا علم غیبی علم کا حصہ ہے اور اس پر ایمان لا کر مومن کو ایک نیا عرفان عطا ہوتا ہے۔ جس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنی ہستی کو پوشیدہ رکھا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ سے محبت رکھنے والے دل جمعی اور ثبات قدم سے اللہ تعالیٰ کو تلاش کرنے کی کوششوں میں لگے رہیں اور اس پاکیزہ لامتناہی سفر میں روحانی ترقیات کے وارث بنیں، اسی طرح متشابہات کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ علماء کو قرآن پر زیادہ غور و خوض کا موقع میسر آ جاتا ہے جو قرب الہی کا ذریعہ ہے۔ متشابہ آیات سے مومن کی آزمائش ہوتی ہے کہ وہ ان کی تصدیق کرتا ہے یا تحریف، متشابہ کو پکڑتا ہے یا محکمات کو۔ اگر وہ یہ مانتا ہے کہ سارا قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہے اور برحق ہے اور اس میں کوئی اختلاف نہیں تو پھر وہ امتحان میں کامیاب ہے، اور اگر ان میں کسی ایک پر اسے شک ہے تو وہ اپنے عقیدے اور عمل میں منحرف ہے، پھر وہ متشابہ آیات سے ہی اپنی غذا لیتا ہے اور ایمان سے محروم ہو جاتا ہے۔ پھر متشابہ آیات سے قرآن کے معجزہ ہونے کے اسرار و رموز کی اس علم میں وضاحت ہوتی ہے اور قرآن مجید کی عظمت دل میں قائم ہوتی ہے۔
کجی اور ٹیڑھاپن ان مشابہات کی مختلف توجیحات سے پیدا ہوتا ہے، جبکہ ایک عاقل اور صاحب علم اپنے ایمان کو بچانے کی فکر کرتا ہے، وہ ان متشابہ آیات کا کوئی حتمی معنی مقرر نہیں کرتا۔ قرآن مجید ایک الہامی کتاب ہے اور اپنی خصوصیات خود بیان فرماتا ہے، جو منکرین کے لیے ایک چیلنج کی حیثیت بھی رکھتی ہیں۔ مثال کے طور پر قرآن مجید کے آغاز میں ہی فرما دیا گیا کہ صرف یہی وہ کتاب ہے جس میں کچھ شک نہیں، ذالک الکتاب لا ریب فیہ۔ پھر قرآن مجید دعویٰ فرماتا ہے کہ اس کتاب میں کوئی اختلاف نہیں، اور یہ اس امر کا کافی اور شافی ثبوت ہے کہ یہ علیم و حکیم اللہ تعالیٰ کا پاکیزہ کلام ہے۔ چنانچہ فرمایا افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا۔ پس کیا وہ قرآن پر تدبر نہیں کرتے، حالانکہ اگر وہ اللہ کے سوا کسی اور کی طرف سے ہوتا تو ضرور اس میں بہت اختلاف پاتے۔ النساء آیت 83۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون، یقیناً یہ ایک عزت والا قرآن ہے، ایک چھپی ہوئی کتاب میں محفوظ۔ الواقعہ آیات 78-79۔ پھر اللہ تعالیٰ اپنے پاک کلام میں تمام مخالفین کو چیلنج کرتا ہے کہ اگر تمہیں قرآن مجید کے عظیم الہامی کتاب ہونے میں کوئی بھی شک ہے تو اس جیسی کوئی صورت تو لا کے دکھاؤ۔ چنانچہ فرمایا وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ۔ اور اگر تم اس بارے میں شک میں ہو جو ہم نے اپنے بندے پر اتارا ہے تو اس جیسی کوئی صورت تو لا کے دکھاؤ، اور اپنے سرپرستوں کو بھی بلا لاؤ جو اللہ کے سوا تم نے بنا رکھے ہیں اگر تم سچے ہو۔ بس اگر تم ایسا نہ کر سکو اور ہرگز نہ کر سکو گے تو اس آگ سے ڈرو جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں، وہ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ البقرہ آیت 24-25۔ اہل زیغ یا دل میں کجی رکھنے والے انسانوں کا رجحان اور رویہ کیسا ہوتا ہے، یہ بھی قرآن مجید نے کھول کر بتا دیا۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں مرض ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے کلام کو جھٹلانے کے لیے ہیلے بہانے کرتے رہتے ہیں، اسی لیے متشابہ آیات کو پیش کر کے قرآن مجید کے متعلق مومنین میں شک پیدا کرنے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں۔ چنانچہ ایسے لوگوں کے متعلق فرمایا فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ۔ ان کے دلوں میں بیماری ہے، بس اللہ نے ان کو بیماری میں بڑھا دیا، اور ان کے لیے بہت دردناک عذاب مقدر ہے بوجہ اس کے کہ وہ جھوٹ بولتے تھے۔ البقرہ آیت 11۔ جس بیماری کا ذکر فرمایا گیا ہے وہ انکار کی بیماری ہے، کیونکہ ایسے لوگ غور و فکر سے عاری ہونے کی وجہ سے کلام الہی کو سنتے ہی انکار کی طرف جاتے ہیں، محکمات کو چھوڑ کر متشابہات پر اعتراض کرتے ہیں، اس کا مذاق اڑاتے ہیں اور ہنسی ٹھٹھا کرتے ہیں، اور جب دیکھتے ہیں کہ انہیں ڈھیل مل رہی ہے اور انہیں روکا نہیں جا رہا تو ان کی یہ انکار کی بیماری اور بڑھتی ہے، اور ہنسی ٹھٹھا اور تمسخر میں وہ اور ترقی کرتے ہیں۔ چنانچہ فرمایا اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون۔ اور اللہ ضرور ان کے تمسخر کا جواب دے گا اور انہیں کچھ عرصہ مہلت دے گا کہ وہ اپنی سرکشیوں میں بھٹکتے رہیں۔ البقرہ آیت 16۔ جن لوگوں کے دل میں کجی اور ٹیڑھا پن ہوتا ہے وہ قرآن کو پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں اس میں تو کوئی کام کی بات ہی نہیں، بس پہلے لوگوں کی کہانیوں سے یہ بھرا ہوا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هَذَا
इन हाजा इल्ला असातीरुल अव्वलीन। और जब हमारी आयत उन पर पढ़ी जाती हैं तो वो कहते हैं बस हम सुन चुके, हम भी अगर चाहें तो ऐसी ही बातें कर सकते हैं, ये तो कुछ भी नहीं मगर पुराने लोगों की कहानियां हैं। अल अनफाल आयत 32। कुरान मजीद के नज़ूल का मकसद इंसानों को हदायत देना है और रब्बुल आलमीन से एक मजबूत ताल्लुक जोड़ना है। मगर दिल में कजी रखने वाले जब कुरान मजीद पढ़ते हैं तो हदायत में तरक्की नहीं करते बल्कि गुमराही में और तरक्की करते हैं। चुनांचे फरमाया इन्नल्लाह ला यस्तही अन यसरिबा मसलन मा बाउज़तन फमा फौक़हा फ़अम्मल्लज़ीना आमनू फ़यअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम वअम्मल्लज़ीना कफ़रू फ़यक़ूलूना माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला युज़िल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा वमा युज़िल्लु बिही इल्लल फ़ासिक़ीन। अल्लाह हरगिज़ इससे नहीं शर्माता कि कोई सी मिसाल पेश करे जैसे मच्छर की, बल्कि उससे भी बढ़कर। बस जहां तक उन लोगों का ताल्लुक है जो ईमान लाए तो वह जानते हैं कि ये उनके रब की तरफ से हक है, और जहां तक उन लोगों का ताल्लुक है जिन्होंने इनकार किया तो वो कहते हैं आखिर ये मिसाल पेश करने से अल्लाह का मकसद क्या है। वो इस मिसाल के जरिए से बहुतों को गुमराह ठहराता है और बहुतों को इसके जरिए से हदायत देता है, और वो इसके जरिए फासिकों के सिवा किसी को गुमराह नहीं ठहराता। दिल में कजी रखने वाले लोग कुरान मजीद की बरक़ात को छू भी नहीं सकते, क्योंकि कुरान मजीद में आगाज ही में फरमा दिया गया कि ये मुत्तकियों के लिए और दिल की पाकीज़गी रखने वालों के लिए हदायत है। चुनांचे फरमाया हुदल लिल मुत्तकीन, कुरान मजीद से सिर्फ मुत्तकीन ही हदायत पा सकते हैं। नीज़ फरमाया इन्नहु लकुरानुन करीमुन फी किताबिन मकनूनिन ला यमुस्सुहु इल्लल मुतहहरून। यकीनन ये एक इज्जत वाला कुरान है, एक छुपी हुई किताब में महफूज, कोई इसे छू नहीं सकता सिवाय पाक किए हुए लोगों के। अल-वाक़िया आयत 56। यानी कुरान मजीद एक छुपी हुई किताब है जिसके मज़ामीन उसी पर खुलते हैं जो पाक दिल होता है। जिनके दिल पाकीज़ा नहीं होते वो कुरान मजीद के आला मज़ामीन पर रसाई हासिल नहीं कर सकते, और मुतशाबा आयात पर एतराज़ करके उनके दिल तसल्ली पा जाते हैं कि कुरान तो तज़ादात से पुर है, इसलिए ईमान की दौलत से महरूम रह जाते हैं। मुतशाबा आयात को 4 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। नंबर 1, वो आयात जिनकी तावील अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता, मसलन सिफ़ात इलाही, अर्श इलाही, क़यामत के आने का वक्त वगैरह। नंबर 2, वो आयात जिनके जानने के लिए इंसान के पास ज़राए हों, मसलन इल्मी तरक्की, साइंस की पेशगोइयाँ वगैरह। मिसाल के तौर पर आयत कुल्लुन फ़ी फ़ल्किन यस्बहून, यासीन आयत 40, यानी हर शय अपने मदार में तैर रही है। इसको पहले इंसान नहीं समझ सकता था, लेकिन आज ये हकीकत मुहकम होकर हमारे सामने आ गई है कि अजराम फल्की तैरते हुए अपने मदारों में रवां दवां है। नंबर 3, वो आयात जो आइंदा ज़माना के मुतल्लिक पेशगोइयों पर मुश्तमिल थी और इसलिए पहले मुतशाबिहात में शामिल थी, लेकिन अब इन पेशगोइयों को पूरा होते हर एक ने देख लिया। जैसे सूरह तकवीर में आखिरी ज़माना के मुतल्लिक बहुत सी पेशगोइयाँ की गई थी जो मसीह आखिरुज़्ज़मान और महदी माऊस के ज़माना से ताल्लुक़ रखती हैं। ये तमाम पेशगोइयाँ आज पूरी हो चुकी हैं और कलामुल्लाह ताला कुरान मजीद की सदाकत पर मोहर तस्दीक सबत कर चुकी हैं। जैसे ऊँटनियों के बेकार होने की पेशगोई, कुतुब की इशाअत की पेशगोई, चिड़िया घरों के क़याम की पेशगोई, आसार कदीमा के ख़ज़ाइन की पेशगोई, ख़वातीन के हकूक़ कायम होने की पेशगोई वगैरह। फिर सूरह रहमान में नहर सुएज़ और नहर पानामा के तामीर होने की पेशगोई की गई थी, जो अरसा दराज से पूरी होकर कुरान मजीद को अलीम व हकीम और आलमुल गैब रब का कलाम साबित कर चुकी है। नंबर 4, वो आयात
जिनका इल्म आम इंसान को नहीं बल्कि सिर्फ रासिखुलमा ही उसको समझ सकते हैं, जो मुत्तकी और परहेजगार हैं और कुरान मजीद की सदाकत पर पुख्ता यकीन रखते हैं, जो उलुल अलबाब में शामिल हैं, जो गौर व फिक्र करते रहते हैं और अल्लाह ताला से कुरानी अलूम के हसूल के लिए दुआएं करते रहते हैं। गौर व फिक्र से आरी आम दुनियादार लोग उसकी हकीकत या मानी व मफहूम नहीं जान सकते। कुरान मजीद के मुताबिक रासिख उलमा वही हैं जो अल्लाह ताला से डरते हैं, जैसा कि फरमाया, इन्नमा यख्शल्लाहु मिन इबादिहिल उलमा। इल्म वाले तो वही हैं जो अल्लाह से डरते हैं। यहाँ डरने से मुराद इस तरह का डरना नहीं है जैसा कि कहावत में है कि माँ डराने के लिए अपने बच्चे को सुलाते हुए कहती है, बेटा सो जा नहीं तो गब्बर आ जाएगा। बल्कि यहाँ डरने से मुराद ये है कि जो लोग इल्म वाले हैं वो अल्लाह ताला की कदीर हस्ती के मुतल्लिक इरफान रखते हैं और खूब जानते हैं कि अल्लाह ताला के फजल और रहम के बगैर कुछ भी मुमकिन नहीं। इसलिए वो डरते रहते हैं कि कहीं बशरी कमजोरी की वजह से उनसे ऐसे आमाल सरजद न हो जाएं जो अल्लाह ताला से दूरी का सबब बन जाए। मुत्तकीन में ये डर और खौफ हर वक्त रहता है, इसलिए वो हर अमल करने से पहले सोचते हैं कि अमल हमें अल्लाह ताला से दूर लेकर जाएगा या हमें हमारे रब के और करीब कर देगा। और हर वक्त अल्लाह ताला से इल्तिजाई करते रहते हैं कि ऐ हमारे रब, हमें अपनी पाक किताब का इल्म अता फरमाना, ईमान पर साबित कदमी अता फरमाना और ईमान के मुनासिब हाल मकबूल आमाल बजा लाने की तौफीक अता फरमाना, क्योंकि ईमान के मुनासिब हाल आमाल के बगैर ईमान और इल्म दोनों मुर्दा हैं। हजरत मिर्ज़ा गुलाम अहमद मसीह मऊद व महदी माहूद अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि कुरानी आयात की तरह इल्हामी पेशगोइयाँ भी मुहकमात और मुतशाबिहात पर मुश्तमिल होती हैं। जिनके दिल में कजी होती है वो पेशगोई के मुतशाबा हिस्सा पर अपनी तवज्जो मरकूज रखते हैं और शोर डालते रहते हैं कि पेशगोई पूरी नहीं हुई। और यहाँ भी अल्लाह ताला का यही मकसद होता है कि खबीस मुनकरीन को तय्यब मोमिनीन से नथार कर अलग कर दिया जाए। चुनांचे फरमाया, ईमान इस बात को कहते हैं कि उस हालत में मान लेना जबकि अभी इल्म कमाल तक नहीं पहुंचा और शकूक और शुबहात से हनूज लड़ाई है। बस जो शख्स ईमान लाता है, यानी बावजूद कमजोरी और ना मुहैया होने कुल असबाब यकीन के, इस बात को अगलब एहतमाल की वजह से कबूल कर लेता है, वो हजरत अहदियत में सादिक और रास्तबार शुमार किया जाता है और फिर उसको मोहब्बत के तौर पर मार्फत तामा हासिल होती है और ईमान के बाद इरफान का जाम उसको पिलाया जाता है। इसलिए एक मर्द मुत्तकी रसूलों और नबियों और मामूरीन मिन अल्लाह की दावत को सुनकर हर एक पहलू पर इब्तदाए अमर में ही हमला करना नहीं चाहता, बल्कि वो हिस्सा जो किसी मामूर मिन अल्लाह के होने पर बात साफ और खुले खुले दलाइल से समझ आ जाता है, उसी को अपने इकरार व ईमान का जरिया ठहरा लेता है। और वो हिस्सा जो समझ में नहीं आता, उसमें सुन्नत सालिहीन के तौर पर इस्तिआरात और मजाजात करार देता है और इस तरह तनाक़ुस को दरमियान से उठाकर सफाई और इखलास के साथ ईमान ले आता है। तब खुदा ताला उसकी हालत पर रहम करके और उसके ईमान पर राजी होकर और उसकी दुआओं को सुनकर मारफत ताम्मा का दरवाज़ा उस पर खोलता है और इल्हाम और कुशूफ के ज़रिए से और दूसरे आसमानी निशानों के वसीला से यकीन कामिल तक उसको पहुंचाता है। लेकिन मुतअस्सब आदमी जो इनाद से पुर होता है ऐसा नहीं करता और वो इन अमूर को जो हक के पहचाने का जरिया हो सकते हैं तहकीर और तौहीन की नज़र से देखता है और ठठे और हंसी में उनको उड़ा देता है। और वो अमूर जो हनूज उस पर मुश्तबा हैं उनको एतराज़ करने की दस्तावेज बनाता है
اور ظالم تباہ لوگ ہمیشہ ایسا ہی کرتے رہے ہیں۔ چنانچہ ظاہر ہے کہ ہر ایک نبی کی نسبت جو پہلے نبیوں نے پیش گوئیاں کی، ان کے ہمیشہ دو حصے ہوتے رہے ہیں، ایک بینات اور محکمات جن میں کوئی استعارہ نہ تھا اور کسی تعویل کی محتاج نہ تھیں، اور ایک متشابہات جو محتاج تعویل تھیں اور بعض استعارات اور مجازات کے پردے میں محجوب تھیں۔ پھر ان نبیوں کے ظہور اور بعثت کے وقت جو ان پیشگوئیوں کے مصداق تھے، دو فریق ہوتے رہے ہیں، ایک فریق سعیدوں کا جنہوں نے بینات کو دیکھ کر ایمان لانے میں تاخیر نہ کی، اور جو حصہ متشابہات کا تھا اس کو استعارات اور مجازات کے رنگ میں سمجھ لیا، آئندہ کے منتظر رہے اور اس طرح پر حق کو پا لیا اور ٹھوکر نہ کھائی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے وقت میں ایسا ہی ہوا تھا۔ پہلی کتابوں میں حضرت مسیح علیہ السلام کی نسبت دو طور کی پیش گوئیاں تھیں، ایک یہ کہ وہ مسکینوں اور عاجزوں کے پیرایا میں ظاہر ہوگا اور غیر سلطنت کے زمانہ میں آئے گا اور داؤد کی نسل سے ہوگا اور حلم اور نرمی سے کام لے گا اور نشان دکھلائے گا، اور دوسری قسم کی یہ پیش گوئیاں تھی کہ وہ بادشاہ ہوگا اور بادشاہوں کی طرح لڑے گا اور یہودیوں کو غیر سلطنت کی ماتحتی سے چھڑا دے گا، اور اس سے پہلے ایلیہ نبی دوبارہ دنیا میں آئے گا، اور جب تک ایلیہ نبی دوبارہ دنیا میں نہ آوے وہ نہیں آئے گا۔ پھر جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ظہور فرمایا تو یہود دو فریق ہو گئے، ایک فریق جو بہت ہی کم اور قلیل التعداد تھا، اس نے حضرت مسیح علیہ السلام کو داؤد کی نسل سے پا کر اور پھر ان کی مسکینی اور عاجزی اور راست بازی دیکھ کر اور پھر آسمانی نشانوں کو ملاحظہ کر کے اور نیز زمانہ موجودہ کو دیکھ کر کہ وہ ایک نبی مسلح کو چاہتی ہے، اور پہلی پیش گوئیوں کے قرارداد وقتوں کا مقابلہ کر کے یقین کر لیا کہ وہی نبی ہے جس کا اسرائیل کی قوم کو وعدہ دیا گیا تھا۔ سو وہ حضرت مسیح علیہ السلام پر ایمان لائے اور ان کے ساتھ ہو کر طرح طرح کے دکھ اٹھائے اور خدا تعالیٰ کے نزدیک اپنا صدق ظاہر کیا۔ لیکن جو بدبختوں کا گروہ تھا اس نے کھلی کھلی علامتوں اور نشانوں کی طرف ذرہ التفات نہ کیا، یہاں تک کہ زمانہ کی حالت پر بھی ایک نظر نہ ڈالی، اور شریرانہ حجت بازی کے ارادے سے دوسرے حصے کو جو متشابہات کا حصہ تھا اپنے ہاتھ میں لے لیا، اور نہایت گستاخی سے اس مقدس کو گالیاں دینی شروع کی اور اس کا نام ملحد اور بے دین اور کافر رکھا، اور یہ کہا کہ یہ شخص پاک نوشتوں کے الٹے معنی کرتا ہے، اور اس نے ناحق ایلیہ نبی کے دوبارہ آنے کی تعویل کی ہے، اور نص سری کو اس نے اس کے ظاہر سے پھیرا ہے، اور ہمارے علماء کو مکار اور ریاکار کہتا ہے اور کتاب مقدسہ کے الٹے معنی کرتا ہے، اور نہایت شرارت سے اس بات پر زور دیا کہ نبیوں کی پیشگوئیوں کا ایک حرف بھی صادق نہیں آتا، وہ نہ بادشاہ ہو کر آیا، نہ غیر قوموں سے لڑا، نہ ہم کو ان کے ہاتھ سے چھڑایا، نہ اس سے پہلے ایلیہ نبی نازل ہوا، تو پھر وہ مسیح موت کیوں پر ہو گیا؟ غرض ان بدقسمت شریروں نے سچائی کے انوار اور علامات پر نظر ڈالنا نہ چاہا، اور جو حصہ متشابہات کا پیش گوئی میں تھا اس کو ظاہر پر حمل کر کے بار بار پیش کیا۔ یہی ابتلا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں اکثر یہودیوں کو پیش آیا۔ انہوں نے بھی اپنے اسلاف کی عادت کے موافق نبیوں کی پیش گوئیوں کے اس حصہ سے فائدہ اٹھانا نہ چاہا جو بینات کا حصہ تھا، اور متشابہات جو استعارات تھے اپنی آنکھ کے سامنے رکھ کر یا تحریف شدہ پیش گوئیوں پر زور دے کر اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دولت اطاعت سے جو سید القونین ہے محروم رہ گئے۔ اور اکثر عیسائیوں نے بھی ایسا ہی کیا۔ انجیل کی کھلی کھلی پیش گوئیاں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں تھی، ان کو تو ہاتھ تک نہ لگایا، اور جو سنت اللہ کے موافق پیش گوئیوں کا دوسرا حصہ یعنی استعارات اور مجازات تھے ان پر گر پڑے، اس لیے حقیقت کی طرف راہ نہ پا سکے۔ لیکن ان میں سے وہ لوگ جو حق کے طالب تھے
اور جو پیشگوئیوں کی تحریر میں طرز و عادت الہی ہے اس سے واقف تھے، انہوں نے انجیل کی ان پیشگوئیوں سے جو آنے والے بزرگ نبی کے بارے میں تھی فائدہ اٹھایا اور مشرف با اسلام ہوئے۔ اور جس طرح یہود میں سے اس گروہ نے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے تھے پیشگوئیوں کے بینات سے دلیل پکڑی اور متشابہات کو چھوڑ دیا، ایسا ہی ان بزرگ عیسائیوں نے بھی کیا، اور ہزارہ نیک بخت انسان ان میں سے اسلام میں داخل ہوئے۔ غرض ان دونوں قوموں یہود و نصارہ میں جس گروہ نے متشابہات پر جم کر انکار پر زور دیا اور بینات پیشگوئیوں سے جو ظہور میں آئیں فائدہ نہ اٹھایا، ان دونوں گروہ کا قرآن شریف میں جا بجا ذکر ہے، اور یہ ذکر اس لیے کیا گیا تا ان کی بدبختی کے ملاحظہ سے مسلمانوں کو سبق حاصل ہو اور اس بات سے متنبہ رہیں کہ یہود و نصارہ کی مانند بینات کو چھوڑ کر اور متشابہات میں پڑھ کر ہلاک نہ ہو جائیں، اور ایسی پیشگوئیوں کے بارے میں جو معمور من اللہ کے لیے پہلے سے بیان کی جاتی ہیں امید نہ رکھیں کہ وہ اپنے تمام پہلوؤں کے روح سے ظاہری طور پر ہی پوری ہوں گی، بلکہ اس بات کے ماننے کے لیے تیار رہیں کہ قدیم سنت اللہ کے موافق بعض حصے ایسی پیشگوئیوں کے استعارات اور مجازات کے رنگ میں بھی ہوتے ہیں، اور اسی رنگ میں وہ پوری بھی ہو جاتی ہے، مگر غافل اور سطحی خیالات کے انسان ہنوز انتظار میں لگے رہتے ہیں کہ گویا ابھی وہ باتیں پوری نہیں ہوئیں بلکہ آئندہ ہوں گی، جیسا کہ یہود ابھی تک اس بات کو روتے ہیں کہ ایلیا نبی دوبارہ دنیا میں آئے گا اور پھر ان کا مسیح موعود بڑے بادشاہ کی طرح ظاہر ہوگا اور یہودیوں کو امارت اور حکومت بخشے گا، حالانکہ یہ سب باتیں پوری ہو چکی اور اس پر 1900 برس کے قریب عرصہ گزر گیا اور آنے والا آ بھی گیا اور اس دنیا سے اٹھایا بھی گیا۔ البدر مورخہ 16 دسمبر 1903۔ آج کے منکرین بھی قرآن مجید میں بیان کردہ پہلی قوموں کے متعلق بیان کردہ منکرین یہود و نصارہ کی بدبختی سے فائدہ نہ اٹھا سکے، حالانکہ قرآن مجید کی اور خاتم النبیین رسول اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور امام مہدی و مسیح آخر الزمان حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام کی پیشگوئیاں حضرت عبدالغفار علیہ السلام کے حق میں پوری ہو چکی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت عبدالغفار علیہ السلام کو موعود مجدد 15ویں صدی ہجری، موعود ذکی غلام مسیح آخر الزمان اور موعود مسیح ابن مریم کے طور پر مبعوث فرمایا ہے، مگر منکرین کی وہی پرانی تاریخ دہرائی جا رہی ہے کہ ایک قلیل تعداد کو ہی یہ سعادت نصیب ہوئی کہ وہ امام الوقت کو پہچان کر اس پر ایمان لائیں، اور ایک کثیر تعداد نے انکار کی راہ اپنا کر اپنے لیے جہنم کو مقدر کر لیا۔ اللہ تعالیٰ کا ہم مومنین پر بہت بھاری احسان ہے کہ اس رب العالمین نے محض اپنے فضل و رحم سے ہمیں امام الوقت اور مجدد 15ویں صدی ہجری حضرت عبدالغفار علیہ السلام پر ایمان لانے کی توفیق بخشی اور ہمیں فاسقین کے بجائے مومنین میں شامل فرما دیا۔ بے شک فسق ایک بڑی لعنت ہے، کیونکہ فاسق کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فاسق کا ٹھکانہ دوزخ کی آگ ہے، جس میں سے وہ جب نکلنے کی کوشش کرے گا تو دوبارہ اسے اس آگ میں دھکیل دیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ اپنے انکار کا مزہ چکھو۔ اللہ تعالیٰ ایسے عذاب سے ہر سعید اور متقی روح کو محفوظ فرمائے۔